سماعت فرمائے کہ ہر برگ چمن میں گل تر ہو نہیں سکتا, ہر پھول کے دامن میں ثمر ہو نہیں سکتا, شیشے کے چمک ہو تو گوہر ہو نہیں سکتا, سب کے لیے دیوار میں در ہو نہیں سکتا, ہر شمع کی تقدیر میں پروانہ نہیں ہے, اللہ کا گھر ہے سب کا زچا خانہ نہیں ہے, ہر بزم میں انوار کا دھارا نہیں آتا, ہر گود میں قرآن کا پارا نہیں آتا, ہر شام کو خورشید دوبارہ نہیں آتا, ہر بی بی کے چوکٹ پہ ستارہ نہیں آتا, ہر ایک کو قرآن سناتے نہیں جبرائیل, ہر بچے کا گہوارہ جھلاتے نہیں جبرائیل, ہر نفس کا اللہ خریدار نہیں ہے, ہر ضرب عبادت سے گرا بار نہیں ہے, سب کے لیے اوج رسن و دار نہیں ہے, ہر مدہ سرا میسہ میں تمار نہیں ہے, ہر ایک کو یہ رتبہ برتر نہیں ملتا, مسند تو ملا کرتی ہے ممبر نہیں ملتا. نعرہ صلوات نشیں اہل وفا ہو نہیں جاتا, ہر درد زمانے میں دوا ہو نہیں جاتا, ناروں سے کوئی راہ نما ہو نہیں جاتا, بت پر پھول چڑھانے سے خدا ہو نہیں جاتا, میدان سے جو بھاگے وہ غضنفر ہو نہیں جاتا, مرحب سے جو ڈر جائے وہ حیدر نہیں ہو جاتا. نعرہ صلوات شمشیر ہو یا صاحب تلوار, ہر ایک کو ملتی نہیں اللہ کی تلوار, بنتا نہیں ہر ایک قلم کے لیے, بنتا نہیں ہر ایک علم کے لیے علمدار, ہر بیت نشیب بیت کا ہوتا نہیں حقدار, ہر دکتر ہوا کی یہ تقدیر نہیں ہے, ہر ایک کے لیے چادر تطہیر نہیں ہے. نعرہ صلوات پہلو میں بٹھاتے ہیں تو ہر ایک کو سرور, لیکن سبھی بنتے نہیں سلمان و ابو ذر, ہر ذات نہیں عظمت قرآن کے برابر, ہر ایک کو چڑھاتے نہیں کاندھے پہ پیمبر, ہر بچے کو آگوز میں پالا نہیں کرتے, ہر ایک کو محفل سے نکالا نہیں کرتے, ہر ایک کو یہ احساس علم مل نہیں سکتا, ہر مرد ہر فرد کو دیدہ نم مل نہیں سکتا, ہر کاندھے کو مولا کا علم مل نہیں سکتا, ہر ایک کو شبیر کا غم مل نہیں سکتا, تقسیم جو ہو جائے وہ دولت تو نہیں ہے, زہرا کی دعا مال غنیمت تو نہیں ہے, شبیر کا غم دولت کردار بشر ہے, شبیر کا غم روشنی قلب و نظر ہے, شبیر کا غم مرکز انوار سحر ہے, شبیر کا غم دین الہی کی سپر ہے, ظلم اس سے جو اس طرح پریشان ہے لوگو, شبیر کا غم فتح کا اعلان ہے لوگو. نعرہ صلوات اعلان وفا ہے, شہ دلگیر کا ماتم ہے, روح عمل کشتہ شمشیر کا ماتم, عباس کا غم ہے اصغر بشیر کا ماتم, اب رک نہ سکا رک نہ سکے گا کبھی شبیر کا ماتم, خوش ہو کے محبت کا صلہ دیتی ہے زہرا, ہم کرتے ہیں ماتم تو دعا دیتی ہے زہرا. نعرہ صلوات دعا دیتی ہیں زہرا, اور جس کو بھی محمد کے جگر بنتے ہیں پیار,
वो बन नहीं सकता कभी बातिल का परस्तार नारे सलवाद जिसको भी मोहम्मद के जिगर बंद है प्यार वो बन नहीं सकता कभी बातिल का परस्तार शब्बीर का गम करता है तरबियत किरदार मिल जाता है जिसको भी हैदर कर्रार रातों को आलम लेके जागा नहीं करते रातों को आलम के लिए जागा नहीं करता मर जाता है मैदान से भागा नहीं करता दुनिया को अभी दर्द दौर का इरफान दुनिया को अभी दूर का इरफान नहीं है दिल दर्द से खाली हो तो ईमान नहीं है जख्मों पे न तड़पे वो इंसान नहीं है जो जुल्म पे राजी हो मुसलमान नहीं है है राग जिसे गम में भड़कना नहीं आता पत्थर है वो दिल को जिसको धड़कना नहीं आता मस्जिद भी इबादत है ये मातम भी इबादत रोजे भी इबादत हैं और ये मुहर्रम भी इबादत है तस्करे सैयद आलम भी इबादत ये जिक्र भी इबादत है नाम भी इबादत गम भी इबादत हर इन हर सांस इबादत है जो मौला के लिए है सजदा भी बेकार हो जो दुनिया के लिए है नारे सलवात